بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. معزز ناظرين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، آپ دیکھ رہے ہیں نور ٹی وی جدہ اور میں ہوں محمد عاقل. سوال آیا ہے آپ کی خدمت میں، وہ سوال پیش کروں گا اور اس کا جواب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور خیریت سے ہیں محترم عاقل بھائی؟ الحمدللہ. ایک سوال ہے، ایک خاتون ہیں، ان کے شوہر کا انتقال ہو گیا ہے اور وہ جو خاتون ہیں وہ سرکاری ملازمہ ہیں جی، تو اور ان کے کوئی بھائی بھی نہیں ہے اور نہ کہ کوئی مطلب بیٹا وغیرہ بھی نہیں ہے، یعنی ابھی عمر ان کی ممکن ہے 36-37 سال ہوگی جی، اور بیٹیاں ہی بیٹیاں ہیں ان کے پاس اور کوئی کمانے والا نہیں ہے اور وہ سرکاری ملازمہ بھی ہیں، تو کیا وہ عدت 4 مہینہ 10 دن پورا گزارنا پڑے گا یا کچھ رخصت ہے؟ اچھا، اگر مان لیجئے نہیں جائیں گی نوکری کرنے، ڈیوٹی کرنے، تو پھر ان کے ڈیوٹی کا مسئلہ ہے. مان لیجئے کم از کم مہینہ رک سکتی ہیں، 4 مہینہ 10 دن کا وقت بہت ہوتا ہے، تو اس کے بارے میں ذرا کچھ شرعی نقطۂ نظر سے کیا ہے ذرا کچھ بتائیں، بہت مہربانی ہوگی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت اہم سوال ہے. ہمارے یہاں خواتین کو عدت کے جو ایام ہیں، ان ایام میں اس پریشان خاتون کو جو ایک بہت بڑے صدمے سے گزر رہی ہے اور اسے اپنے شوہر کی جدائی اور اپنے عزیز کے رخصت ہونے کی وجہ سے بہت غمناک ہے، بہت درد میں مبتلا ہے، اور ہمارا سماج لا علمی اور جہالت کی بنیاد پر اس درد میں اضافہ تو کرتا ہے، اس میں کمی نہیں کرتا. اس خاتون کو اس کے شوہر کے بعد ایسا لگتا ہے کہ جیسے مصیبتوں کا دروازہ اس پر کھل گیا ہے اور وہ بڑے امتحانات سے اب گزرنے والی ہے. اللہ رب العالمین ایسی خواتین کو ہمت دے، طاقت دے، اور ان کی اللہ رب العالمین پریشانیوں کو دور کر دے. یہ عام مسئلہ ہے. بہت سے کیسز میں تو میں نے یہاں تک دیکھا ہے کہ عورتوں کو علاج معالجے کے لیے ڈاکٹر کے پاس تک نہیں لے جایا جاتا. یہ کہا جاتا ہے کہ یہ عورت اگر گھر سے باہر نکلے گی یا آسمان کھلے آسمان کے نیچے چلی جائے گی تو یہ گنہگار ہوگی. ایسی کوئی بات اسلام میں نہیں ہے. آپ نے جو حکم آپ تلاش کر رہے ہیں، سب سے پہلی بات تو یہ کہ 4 مہینے 10 دن کی جو عدت ہے، یہ حکم آپ کے رب کا ہے اور اس پر ہم کو یا ہماری خواتین کو عمل کرنا ہے. اس میں راہ فرار اختیار کرنے کی ضرورت نہیں ہے اور نہ ہی اس سے آپ کو بچنا چاہیے. اس میں خیر ہے، اس پر عمل کرنے میں آپ کے لیے اور امت مسلمہ کی خواتین کے لیے جو ان حادثات سے گزرتی ہیں ان کے لیے ثواب ہے اور اجر ہے، اللہ رب العالمین کی رضا ہے. لیکن کیا ایسی خواتین کام پر جا سکتی ہیں؟ کیا ایسی خواتین اپنی ضرورت کے کام کاج
باہر جا کر کر سکتی ہیں. آئیے میں آپ کی خدمت میں مفتی مملکت سعودی عرب کا فتویٰ پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں, اسے سنتے ہیں کہ شیخ صاحب کیا فرما رہے ہیں. يقول هذا السائل من اليمن احمد عبدو, امرأة مات زوجها وكان من الصعب عليها ان تعتد 4 أشهر و10 نظرا لانها تقوم باعمال شاقة في المنزل وخارج المنزل, فما الحل في ذلك مأجورين؟ بالکل یہی سوال ہے. شوہر کا انتقال ہو گیا ہے یمن میں اور وہ پوچھ رہی ہے کہ 4 مہینے 10 دن کی جو عدت ہے, اور یہ خاتون گھر کے کام کاج بھی کرتی ہے, ذمہ داریاں ہیں, کیا اس کے لیے حکم ہے؟ 4 مہینے 10 دن کی عدت تو یہ تو اس کو گزارنی ہے, یہ تو اس کو کرنی ہے, یہ وہ پیریڈ ہے جو کہ ایک خاتون کو جس سے گزرنا ہے. ان ایام میں یہ سمجھنا کہ یہ عورت دوسرے کام کاج نہیں کر سکتی ہے, یہ غلط فہمی ہے, اور اس غلط فہمی کا ازالہ میں سمجھتا ہوں ہونا چاہیے. ایک عورت سماحت شیخ عبدالعزیز ابن باز یہ فرما رہے ہیں کہ وہ کام کاج کے لیے جا سکتی ہے, اگر کوئی موظفہ ہے, کوئی جیسے سوال میں کہا گیا ہے کہ گورنمنٹ سرونٹ ہے, تو وہ اپنا کام کاج کر سکتی ہے. اگر کوئی مدرسہ ہے, ٹیچر ہے, تو وہ اپنی ڈیوٹی کو انجام دے سکتی ہے, پھر اپنے گھر لوٹے اور اپنے گھر میں رہے تاکہ جب تک کہ وہ 4 مہینے 10 دن نہ گزار لے تو اسے گھر میں رہنا چاہیے. اسے اس کے لیے کوئی حرج نہیں ہے کہ وہ جائے اور جا کر اپنی ضرورت کی اشیاء پوری کرے, کام کاج کرے, ڈاکٹر کے پاس جائے علاج و معالجے کے لیے. اگر بچوں کو لے جانا ہو جو اور کوئی لے جانے والا ساتھ نہ ہو تو بچوں کا علاج و معالجے کے لیے بھی وہ جا سکتی ہے. یہ تمام چیزیں جو ضروریات زندگی ہیں اس میں کوئی کرنے میں ممانعت نہیں ہے, صرف شرط اتنی ہے کہ اسلامی جو تعلیمات ہیں ان کا خیال رکھا جائے, پردے کا خیال رکھا جائے, اور خوبصورت لباس پہن کر اور اچھی شکل و صورت جس طریقے سے شادیوں میں جایا جاتا ہے, یا پرفیوم اور خوشبو لگا کر یا زیب و زینت اختیار کر کے عورت کو باہر ان ایام میں خاص طور پر نہیں نکلنا چاہیے. وظیفتها وعملها يكلا عمل في بيع والشراء في السوق تخرج لكن متسترہ. شیخ فرما رہے ہیں کہ اگر وہ تجارت بھی کرتی ہے تو تجارت کرنے میں بھی اس کو ممانعت نہیں ہے, لیکن حجاب سے اپنے آپ کو چھپا کر, پردے کا اہتمام کر کے, اور وہ تمام جو تعلیمات اسلام نے اس کے لیے رکھی ہیں اس کا اہتمام کرتے ہوئے وہ اپنی ضرورت کے جتنے بھی کام ہیں کر سکتی ہیں. شیخ یہ بھی فرما رہے ہیں کہ وہ زیب و زیورت کی جو زیورات ہیں, ہاتھوں پر مہندی لگانا ہے, آنکھوں میں سرما لگانا ہے, لپسٹک لگانا ہے, پاؤڈر لگانا ہے, یا میک اپ کرنا ہے, یا خوشبو لگا کر نکلنا ہے, یہ عورت کے لیے یہ جائز نہیں ہے اس کے لیے. عادی عام کپڑے پہن کر بغیر کسی زیب و زینت کے, جیسے کہ ہمارے یہاں خواتین شادی میں بنٹھن کے جاتی ہیں, اس طرح کی بناوٹ اور سنگار سادگی کے ساتھ وہ ان 4 مہینے 10 دنوں میں اپنی ضرورت کے جتنے بھی کام ہیں اس کو کرنے چاہیے, اور وہ کر سکتی ہے. اس میں کوئی حرج نہیں ہے. شیخ فرما رہے ہیں کہ ایک عورت تاجرہ اگر ہے تو وہ تجارت بھی کر سکتی ہے, ڈاکٹر کے پاس بھی جا سکتی ہے, اگر اسے کہیں بچوں کے علاج کے لیے لے جانے کی ضرورت پڑے, اور کوئی جیسے سوال نے سائل نے کیا ہے کہ کوئی بھی خاتون یا کوئی اس کا ایسا مرد نہیں ہے جو کہ اس کی مدد کر سکے, تو یہ تمام حاجت جو دنیاوی حاجات ہیں اسے پوری کرنے کے لیے اور اپنے آفس اپنی اس نوکری کو کنٹینیو کرنے کے لیے, کیونکہ 4 مہینے 10 دن کون انتظار کرے گا, لیکن شرط یہ ہے کہ آپ متحجبہ ہوں,
आप पर्दे का एहतमाम करती हों, आप बनाओ सिगार इन अय्याम में ना करें और ना ही परफ्यूम लगाकर मर्दों के साथ वो इख्तलात का जो माहौल है उससे आप गुजरें, अपने आप को बचाएं और समाज की बुराइयों से अगर आप ये चाहते हैं कि इस तरह की वीडियोस शेयर करने का से आप का समाज और हमारा समाज सुधर सकता है तो प्लीज जरूर कीजिए, क्योंकि बहुत सी ख्वातीन हैं इस दर्द में मुब्तला हो जाती हैं, उनको तो जीना उनका मुश्किल हो जाता है। वो ख्वातीन जो कि पड़ोस में बसती हैं, कदीम जमाने से कदीम उनके यहां ये रिवाज चला आ रहा है कि जनाब अगर बेवा है तो बेवा को तो बस उसकी जिंदगी के सब तमाम दरवाजे बंद कर दिए गए हैं। मैं शख्सी तौर पर एक खातून को जानता हूं, इलाज तक के लिए उस खातून को मना कर दिया गया कि जब ये 4 महीने 10 दिन इद्दत इसकी पूरी हो जाएगी तब हम इसको इलाज के लिए डॉक्टर के पास भेजेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे समाज की इस्लाह फरमा दे, हमारे बहन भाइयों की अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब की ये जो तवहम परस्ती और गलत फहमियाँ इस्लाम को लेकर वजूद में आई हैं, अल्लाह ताला हमें और आपको और इस चैनल को ख़ास तौर पर इन चीज़ों से लोगों को मुतनब्बा करने का, लोगों को एजुकेट करने का सबब बना दे। आमीन या रब्बुल आलमीन। प्लीज़ अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए और आप भी कीजिए और ऐसी ख्वातीन को और मर्द हजरात को भी हमारा लिंक भेजिए और उनसे कहिए कि इस चैनल में शरीक हों ताकि लोगों की इस्लाह हो सके। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों भाइयों और बहनों प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए, उन ख्वातीन तक ज़रूर पहुँचाइए जो कि इन मसाइल से गुजर रही हैं। बहुत शुक्रिया।